औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, अगर मेरे भाइयों आपके घर में आपकी जेब में दौलत रखने की जगह है तो ही ये वजीफ़ा पढ़ना। ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी में इतनी दौलत लेकर आएगा कि अगर आप रात दिन दौलत बांटते फिरोगे तो दौलत ख़त्म ना होगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, जुमा के दिन का आज आपको वो मुजर्रब वजीफ़ा बताने जा रही हूँ कि अगर आप लोग सिर्फ अपनी ज़िंदगी में एक जुमा को ये वजीफ़ा पढ़ लेते हो, मेरा यकीन मानो मेरे भाइयों मेरी बहनों, सारी ज़िंदगी अगर आप लोगों की परेशानियों में गुजर चुकी है, सारी ज़िंदगी आपकी टेंशन में, मुसीबतों में, पैसों की तंगी की वजह से आपने अपनी सारी ज़िंदगी गुजार दी है, ये छोटा सा वजीफ़ा जुमा वाले दिन पढ़ लेना, दौलत का तूफ़ान खड़ा हो जाएगा। दौलत आपको ढूंढते हुए आएगी, आपका घर का पता पूछेगी कि ये बंदा कहाँ रहता है। आपकी ज़िंदगी में अगर पैसा नहीं है, आज अगर आप गरीब हो, फ़कीर हो, ये समझ लेना कोई सड़क पे खड़ा हुआ भिखारी बंदा भी इस वजीफे को सच्चे दिल से अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक मरतबा पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उसे अपने गैब से इतना रिज़्क अता करता है कि खाली झोलियाँ भी भर जाएंगी। लिहाजा आप इन हालात में अल्लाह की ज़ात पर एतमाद और तवक्कल रखें। इन आजमाइशों को रज़ा बिलक़ज़ा समझते हुए अल्लाह की ज़ात से उन पर अजर व सवाब की उम्मीद रखें। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील की तस्बीह पढ़ें। मेरे भाई मेरी बहनों, ये एक ऐसी तस्बीह है जो अल्लाह ताला को बहुत ही पसंद है। इस तस्बीह को पढ़ने से इंसान की तमाम मुश्किलात दूर हो जाती हैं और इसे गैब से वो रिज़्क अता होता है कि उसे खुद समझ नहीं आता कि अल्लाह ताला मुझ पर इतना मेहरबान कैसे हो गया। क्योंकि इस तस्बीह पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत है, क्योंकि इस तस्बीह को पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत और बरकत बयान की गई है। इसीलिए हदीस में हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने की फजीलत वारिद है। नेज़ सही बुखारी में है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला गया तो आपकी ज़ुबान से यही कलमात अदा हुए थे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, यानी मुझे अल्लाह काफ़ी है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, उस पर मैं तवक्कल करता हूँ या करती हूँ और वही अर्श अजीम का परवरदिगार है। 7 बार कहो तो अल्लाह ताला ने आग को ठंडा कर दिया था और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग से महफूज रहे थे। जो शख्स इस तस्बीह का विर्द करेगा और इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेगा तो अल्लाह ताला ने उस शख्स के लिए दुनिया और आखिरत में बहुत ज़्यादा अजर व सवाब की बशारत दी है। अल्लाह पाक ऐसे शख्स को मरते वक्त कलमा नसीब करेगा। ऐसे शख्स को अल्लाह ताला की तरफ से आमाल की लज्जत नसीब होगी, उसको नेकी की तौफीक नसीब होगी। हर नमाज के बाद 11 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने से हर मुश्किल काम आसान हो जाता है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ना एक ऐसा अमल है जिसकी बरकत से अल्लाह ताला बड़ी से बड़ी आफत व मुसीबत और सख्त से सख्त मुश्किल को दफा करके आफियत और सलामती अता फरमाता है। ईमानन वकालु हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, सूरत आला इमरान। ए ईमान वालों, कह दो कि हमें अल्लाह ताला ही काफ़ी है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा इतना आसान है, इतना आसान है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़ी आराम से, बड़ी आसानी से ये वजीफ़ा पढ़ लेगा। ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी में फौरी तौर पर पैसा ले आएगा, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ले आएगा। आपके जो बुरे हालात हैं, बुरे दिन हैं, वो फ़ौरन बदल जाएंगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस वजीफ़े को मैंने जिस किसी को आज तक बताया, उन्होंने ये वजीफ़ा किया तो उनकी ज़िंदगी में दौलत का तूफ़ान खड़ा हो गया। रातों रात उनकी ज़िंदगी में पैसा आना शुरू हो गया। गरीब थे, रातों रात अमीर हो गए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस वजीफ़े को मैंने जिस किसी को आज तक बताया, उन्होंने ये वजीफ़ा किया तो उनकी ज़िंदगी में दौलत का तूफ़ान खड़ा हो गया। रातों रात उनकी ज़िंदगी में पैसा आना शुरू हो गया। गरीब थे, रातों रात अमीर हो गए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ना और तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ना शुरू कर देना। जुमा के दिन का ये वजीफ़ा इतना मुजर्रब है, इतना ख़ास है कि अपनी ज़िंदगी में जो मेरे भाई बहन चलते फिरते अगर एक जुमा को पढ़ते हैं तो अगले जुमा का इंतज़ार करते हैं कि कब अगला जुमा आए और ये वजीफ़ा पढ़ें।
میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ لوگ حیران رہ جاؤ گے کہ اگر آپ لوگ اس وظیفے کو اپنی زندگی میں ایک جمعہ کو پڑھ لو تو آپ لوگوں کے لیے ساری زندگی کے لیے ایک دن کا عمل کافی ہے۔ پوری زندگی میں اگر آپ لوگ صرف ایک مرتبہ بھی یہ وظیفہ پڑھ لو تو یوں تو آپ لوگ میرے بھائیوں میری بہنوں ہر جمعہ کو یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہو، لیکن اگر ایک جمعہ کو بھی پڑھ لو تو آپ کی پوری زندگی کے لیے کافی ہے۔ یہ وظیفہ کس طرح پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے، آپ لوگ پوری دنیا میں جہاں کہیں یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو، جیسے ہی میرے بھائیوں میری بہنوں جمعہ کا دن آئے، چاہے آپ لوگ کسی بھی جگہ میں موجود ہو، کسی بھی ملک میں موجود ہو، پوری دنیا کے جس کونے، جس گاؤں میں، جس گلی میں بیٹھ کر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو، جیسے ہی میرے بھائیوں میری بہنوں آپ کے سامنے یہ ویڈیو آئے، آپ لوگ اگر جمعہ سے پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیں تو کہیں لکھ کر اپنے پاس محفوظ کر لیں، اور جب جمعہ کا دن آئے تو یہ وظیفہ کر لینا۔ آپ لوگ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہو، وقت کی کوئی پابندی نہیں۔ یہ ویڈیو دیکھتے ہی دیکھتے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس ویڈیو کو پڑھنے کے لیے جو دن ہے وہ جمعہ کا دن ہے، آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ جمعہ والے دن آپ لوگ کسی بھی جگہ پہ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہو، چاہو تو کسی بھی وقت کی نماز کے بعد پڑھ لو، فجر کے بعد، ظہر کے بعد، عصر، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کسی بھی وقت پڑھ لو، چاہے صبح، دوپہر، شام، رات، یہ بھی آپ کی اپنی چوائس ہے، لیکن جمعہ والے دن آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ جمعہ کے دن وظیفہ کرنے کے لیے آرام اور سکون سے کسی جگہ بیٹھ جائیں۔ میرے بھائیو میری بہنوں، آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ یہ وظیفہ میرے بھائیو میری بہنوں، جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا، اتنا آسان ہے کہ کوئی چھوٹا سا بچہ بھی اگر پڑھنا چاہے تو بڑے آرام سے، بڑی آسانی سے یہ وظیفہ پڑھ لے گا۔ بہت ہی آسان وظیفہ ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اس کے بعد یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ پورا یہ عمل 1 منٹ کا ہے، اس سے اوپر کا وقت نہیں لگنا، اسی لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ 1 سیکنڈ کے لیے بھی ویڈیو اسکپ مت کیجیے گا۔ تھوڑی سی بھی ویڈیو چھوڑ کر چلے جاؤ گے، کاٹ کے دیکھو گے، بہت سی اہم باتیں آپ کو سمجھانی ہیں۔ اگر آپ نے تھوڑی سی بھی ویڈیو کو اسکپ کیا تو آپ کو وظیفے کی سمجھ نہیں آئے گی۔ ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ آپ لوگ جب درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد آپ لوگوں کو سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، دوسری مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، پھر تیسری مرتبہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ 3 مرتبہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں تو آپ کو 2-3 وظائف پڑھنے ہیں ایک ہی ساتھ، مطلب پہلے ایک وظیفہ، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ ایسے آسان وظائف ہیں، بہت کم تعداد میں، سمجھ لیں 1-8 منٹ کے اندر پورا عمل کر لیں گے۔ درود شریف سے لے کر بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لیں گے، اور یہ تمام وظائف آپ لوگ 1-8 منٹ کے اندر بڑے آرام سے، سکون سے پڑھ لیں گے، اور آسان بھی اتنے ہیں کہ کوئی چھوٹا بچہ بھی اگر چاہے تو بڑی آسانی سے پڑھ لے گا۔ ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیں، 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد فوراً آپ کو جو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، بہت آسان سا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ میرے عزیز ساتھیوں، میرے بہنوں، میرے بھائیوں، بزرگوں، آپ کو پڑھ کے بھی سناؤں گی، بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے یا اللہ یا باسطو۔ یہ وظیفہ صرف 7 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ جب یہ وظیفہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو سیکنڈ نمبر پر، دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، اس وظیفے کو، اس دعا کو آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا۔ آج کے عمل میں آپ کو سیکنڈ نمبر پر جب آپ لوگ پہلے نمبر پر یا اللہ یا باسطو کا وظیفہ پڑھ لیں 7 مرتبہ، تو اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑنی ہے۔ تسبیح نہیں ہو تو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھنا شروع کر دیں۔ ایک بار پڑھیں حسبنا اللہ و نعم الوکیل، پھر اسی وقت پھر سے دوبارہ پڑھیں حسبنا اللہ و نعم الوکیل، پھر اسی وقت تیسری مرتبہ بھی پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ ہے۔ جو عمل آپ کو سیکنڈ نمبر پر یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔
جب 11 مرتبہ اس وظیفے کو میرے بھائیوں میری بہنوں پڑھ لیں تو آخر میں آپ کو یہ ایک وظیفہ پڑھنا ہے، اس کے بعد آج کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ آخری وظیفہ جو آپ لوگوں کو پڑھنا ہے یہ بڑا ہی مجرب اور دولت کو کھینچ کر لانے والا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ بہت ہی آسان سا ہے، آج کے عمل میں سب سے آخر میں آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا رزاقو یا غنیو پڑھیں۔ اس وظیفے کو آپ لوگ 7 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے یہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو فوراً 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اسی طرح آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا اور درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے حاجتوں کے لیے، اپنے پریشانیوں کے لیے، اپنے دکھ تکلیف بیماریوں کے لیے اللہ پاک سے دعا مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی میرے بھائیوں میری بہنوں۔ اس عمل کو جمعہ کے دن لازمی کر لیجئے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، چاہے وہ آپ کے رزق کے ہوں، بیماری کے ہوں، آپ کو تنگ دستی ہو، پیسوں کی کمی ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔